پاکستانی قوم دنیا بھر میں ناموس رسالت کے مسئلے پر ہمیشہ سب سے آگے نظر آتی ہے۔ اسی سلسلہ میں برسلز کے پولیس ایڈوائزر سٹی برسلز کے کونسلر محمد ناصر نے برسلز میں واقع ناروے کی امبیسی میں ایک پروگرام کے دوران نارویجن حکام اور وہاں آئی اقوام متحدہ کی نمائندہ برائے انسانی حقوق میڈم بریجٹ وان ہول سے سوال کیا کہ کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ ناروے اتھارٹیز کو اس بات کا پتا تھا کہ انسانی حقوق کی پامالی کب اور کہاں ہونی ہے، لیکن اس کے باوجود پولیس نے کوئی خاص ایکشن نہ لیا۔ کیا آزادی اظہار اسی کا نام ہے کہ دوسرے مذہب کو نشانہ بنا کر اس کے ماننے والوں کی دل آزاری کی جائے؟ Statistics from the fundamental rights. Once again, we focus on the human rights and rule of law agenda. برسل سٹی کے کونسلر محمد ناصر نے جیو نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا، میں نے جن کو احتجاج کیا ہے وہ اقوام متحدہ کی ریپریزنٹیٹیو ہیں یورپ کے لیے، انسانی حقوق کے لیے۔ تو میں نے ان سے ایک سوال کیا ہے کہ یہ جو آپ اظہار آزادی کا قانون ہے، اس کی کچھ حدیں بھی ہیں، یا کہ اس کو استعمال کرتے ہوئے ہم اسی طرح دوسرے مذاہب کی پامالی کرتے رہیں گے اور لوگوں کا دل دکھاتے رہیں گے؟ عظیم ڈار، جی نیوز، برسلز۔